अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, जनाब मुजाहिद हाशमी ने वो मसाजिदों के ज़िम्मेदारों पर तनकीद की जो वक्त से पहले मसाजिदों के बाहर बोर्ड लगा दे रहे हैं कि वज़ू घर से करके आएँ, तरावियों का कोई इंतज़ाम नहीं, फ़र्ज़ नमाज अदा करें। बड़ी अफसोस की बात है, इन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि जिस तरह से ये लोग अपने आप को साबित कर रहे हैं हुकूमत के आदमी हैं या पुलिस के आदमी हैं, ये ठीक बात नहीं। इन्होंने कई ऐसे खुलासे किए। आइए देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि जनाब मुजाहिद हाशमी ने किस तरह से अपनी बात को रखा। शेख शफी की ये रिपोर्ट देखिए। मुजाहिद हाशमी साहब, जो हमारे शहर हैदराबाद में खासतौर पर तेलंगाना में वक्त से पहले जो मसाजिद के जिम्मेदारों ने जो बोर्ड लगा रहे हैं कि भाई वज़ू यहाँ नहीं करना, घर से करके आना, सोशल डिस्टेंस करना, तरावियाँ घर में पढ़ना, ये सारे कई ऐसे जो चीज़ें लगा रहे हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाद मुखालिफ से ना घबरा तो ये आए ख्वाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। ये बहरहाल इस बात को समझने की ज़रूरत है कि एवरीथिंग इज़ अंडर कंट्रोल, हर चीज़ हमारे काबू में है। तो ये जो है इस तरीक़े से निशाना बनाया गया काबतुल्लाह को और उसको मियार बनाकर जो है मुसलमानों के सामने पेश किया जा रहा है कि एक आलमी वबा है। इस पर इस अंदाज से हम कैसे काबू पा रहे हैं काबतुल्लाह पर, मुसलमानों के मरकज़ पर। और वो ये कहते हैं कि भाई इस बीमारी पर काबू पाने के लिए हमारा जो है मसीहा यानी दज्जाल आएगा और उस पर काबू पाएगा। और पोप फ्रांसिस ये कहते हैं कि जो है इस पर हम जो हमारे यीशु मसीह आएंगे, जो है इस पर काबू पाएंगे। तो ये एक इस चीज़ को, इस नुक्ते को समझने की जहाँ ज़रूरत है, इससे पहले भी अर्ज़ कर चुका है, लेकिन मैं आगे मेरी इस बात में आप हज़रात गौर से सुने और लोगों तक भी पहुँचाने की आपसे गुजारिश करता हूँ कि आमतुल मुस्लिमीन और ज़िम्मेदारान मसाजिद, आप हज़रात जो एहतियात के नाम पर इस कदम को उठा रहे हो, तो हमने मुख्तलिफ़ गिरजाघरों का, मंदिरों का मुआयना किया, वहाँ पर किसी किस्म का कोई बोर्ड आवेदन नहीं किया गया है। ये सिर्फ वक्त से पहले किसी अपील के बगैर हुकूमत की आप इस कदम के इक़दाम क्यों उठा रहे हैं? क्या इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को आप नाराज़ करके, अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी करके क्या इस वबा पर काबू पा सकते हैं आप? हाँ, एहतियात के तौर पर आपको हमको जो कदम उठाने की ज़रूरत है, मुख्तलिफ़ माहिरीन देसी आपको जो है नुस्खे आपको पेश कर रहे हैं, उसको इस्तेमाल करें। और सबसे पहली बात यह है कि जो हम इस गर्मा के मौसम में हम एहतियात के तौर पर हम जो है हरगिज़ फ्रिज का ठंडा पानी इस्तेमाल ना करें, मशरूबात इस्तेमाल ना करें। जैसे कोको कोला, पेप्सी वगैरह जो होते हैं, ये दुश्मनों के जो है जो मशरूबात हैं, जो उनके जो है प्रोडक्ट्स हैं, उनके जो है उसका हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। क्या इससे पहले गर्मी नहीं हुआ करती थी? तो हमारे जो है बाप दादा जिसको इस्तेमाल करते थे शरबत रूह अफ़ज़ा, और हम लस्सी इस्तेमाल करते थे घरेलू, उसको इस्तेमाल करें। और घरेलू चुटकुलों का अगर आप इस्तेमाल करते रहें, मैं नहीं समझता कि जी ये वबा जो है इसको इतना जो है बड़ा बनाकर जो पेश किया जा रहा है, इसके पीछे जो है तादाद की जो बढ़ने की जो वजूहात है, इसको हम समझे। हम ये वबा आखिर जो है उन इलाक़ों में क्यों फैल रही है जहाँ पर इलेक्शन नहीं है? ये वबा आखिर बंगाल में क्यों नहीं? ये वबा आखिर जो है आसाम में क्यों नहीं? ये तमिलनाडु में क्यों नहीं है? वहाँ पर इनके जो है तादाद क्यों नहीं बढ़ रही है? तो ज़ाहिर है जहाँ पर इलेक्शन होता है, मैं समझता हूँ कि जो है आपका ये बीमारी जो है वो जो डर कर वहाँ से भाग जाती है। तो इस माहौल को समझने की ज़रूरत है कि किस पर काबू पाया जा रहा है। मैं उन मसाजिद के ज़िम्मेदारों से जो इस किस्म के बोर्ड्स आवेदन कर रहे हैं और जो लोगों को जो है मजबूर कर रहे हैं कि जी आप ऐसा करें, ऐसा करें, पाकी सफाई अतहूर शत्रुल ईमान, मोमिन का जो आधा हिस्सा है, ईमान है। हम तो पाक साफ रहते हैं हमेशा, दिन में जो कई मरतबा हम वज़ू करते हैं, उस वज़ू करने की वजह से, रुकू सुजूद की वजह से तमाम बीमार पर काबू पाया जा सकता है। तो फिर उसके बजाय आपका ये कहना कि जो है आप ऐसा करें, क़दम उठाएं, तो ये जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हुए आप ये सोच रहे हैं कि हम इस वबा पर काबू पाएंगे। क्या आपके अहकामात जहाँ के आप बादशाह बने हुए हैं, मस्जिद के इंतज़ामी कमेटी के ज़िम्मेदार होने की हैसियत से, कभी आपने ये सोचा कि आपकी ज़िम्मेदारी क्या है? अरे ज़िम्मेदार की हैसियत से आप ये कहते हैं कि हम ये कदम उठा रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है क्या, ये आप क्या सोचते हैं, क्या आपकी हैसियत क्या, आपका दायरे कार क्या है? आप सिर्फ इतना ही सोचते हैं ना
ہم جو ہے سال میں ایک مرتبہ مسجد کو کلر کر دیں گے, امام کی اور مؤذن وغیرہ تنخواہ دیں گے, لائٹ کا بل دے دیں گے, کچھ ریپیئرنگ کریں گے, تعمیر کریں گے, اس سے ہٹ گیا ہے کیا؟ کب آپ نے اسلام کو غلبہ دینے والے کام آپ نے انجام دیے؟ کب آپ نے مسجد کو مسلمانوں کا مرکز آپ نے بنایا؟ کبھی سوچا آپ نے؟ کبھی نہیں سوچتے آپ, کبھی قدم اٹھاتے نہیں. ارے کبھی رمضان مبارک میں کبھی جو ہے آپ کبھی کوسا جو ہے آپ جلسہ کرتے ہیں, آپ مارے کے بدل کے عنوان پہ جلسہ کی اجازت دینے کے لیے آپ ڈر جاتے, کام جاتے ہیں آپ لوگ. فتح مکہ کے جلسے کی اجازت آپ نہیں دے سکتے. اس طریقے سے جو ہے قرآن سے دور رہنے والے آپ ہم کو جو احکامات مسلط کر رہے ہیں, آپ ہم پر کس پر مسلط کرنا چاہتے ہیں؟ کس کی خوش دلی چاہتے ہیں آپ؟ اپنے آپ کو قابل سمجھنے والوں کس کے اعلیٰ کر بنے ہوئے ہو. ہاں میں ستائش کرتا ہوں مالیگاؤں کے ان مسلمانوں کی جو مختلف مسالک سے ہیں. ان لوگوں نے مل کر یہ طے کیا ایک اجلاس منعقد کرنے کے بعد, خواہ کچھ بھی ہو جائے, کس قسم کے احکامات کیوں نہ آئیں, ہم برابر مساجد کو آباد رکھیں گے اور تراویح مکمل طریقے سے ہوگی, ادا ہوگی. ہم اللہ سے اپنے ناطے کو جو کمزور نہیں کریں گے. اس اہم ترین موقع پر اللہ کی اس رحمت سے, اس عنایت سے, اس برکت سے اور اس نجات کے اس راستے کو ہم ہرگز اپنے مسلمانوں کو دور نہیں کریں گے. اس سے قربت کو حاصل کرنے کا حل وہ قدم ہم اٹھائیں گے. خواہ جو کچھ بھی اقدامات ہوتے کیے جانے ہم کو اس کا مقابلہ کرنے کے تیار ہیں. یہ ہے مومنانہ فراست, یہ ہے ایک مومن کا وتیرہ, ایک مومن کا قدم, ہمت اس کی. آپ اگر قبول کرتے جائیں گے اس انداز سے, کوئی اور نہ کوئی بہانے آپ کو جو ہے آپ کو جو گھیرا جائے گا. جب آپ کیا کریں گے, آپ کیوں یہ نہیں سوچتے کہ ایک جو ہے سب برات کے موقع پر ایک معمولی سے جو ہے انسپیکٹر آ کر مسجد میں آپ کو جو ہے چیک کرتا ہے آپ لوگوں کو, کیا ماسک لگائے نہیں لگائے آپ کو؟ کیا اس کی ہمت یہ ہوتی ہے کبھی کسی مندر میں جائے, کبھی کسی چرچ میں جائے؟ آپ تو سوچ رہے ہی نہیں کہ جو کیا وہاں پر تیاریاں ہو رہی ہیں. چلیے بحیثیت آپ جو ہے مسجد کمیٹی کے ذمہ دار ہونے کے, امام و خطیب ہونے کے, آپ کتنے آپ کے خطبے ایسے جو مسلمان نوجوانوں کے ذہن و فکر کو تیار کر رہے ہیں, ان کو جسم کو تیار کر رہے ہیں تاکہ جو ہے آنے والے حالات کا مقابلہ کر سکیں. آپ تو مکمل انحصار کر رہے ہوئے ہیں آپ حکومت پر, وہ حکومت اس پولیس پر, اس انتظامیہ پر, اس عدلیہ پر جنہوں نے بے قصوروں کو جو جیل کو بھیجا دیا, جو مسجدوں کو توڑے, مسجدوں کو جلا دیے. دہلی میں پورے ثبوت موجود ہیں, اس کے باوجود بھی جو ہے انہی جو ہے شکایت درج کروانے والوں کو آپ نے جو ہے فسادی کہا, ان کو مقدمہ درج کر ان کو جیل کو بھیج دیا. ان تمام ثبوت ہونے کے باوجود آپ کب جاگیں گے؟ آپ اپنے آپ کو جو بادشاہ سمجھنے والوں ایک مومن بنو. یہ ڈر اور خوف, مومن اور خوف ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. لہٰذا آپ اس قسم کے جو ہے جو بورڈ آوازاں کریں اس کو نکال دیں اور اپنی اصلاح کر لیں, رمضان کا پورا احترام کریں. آپ سب زاہد عالم دین مولانا خالد سیف اللہ رحمانی جو جنرل سیکرٹری ہے مسلم پرسنل لاء بورڈ کے, ان کا ایک بیان آتا ہے کہ اذان جو ہے ایک مسجد میں ہی دیے تو کافی ہے. اور اس طرح کا بیان شاید کچھ دن پہلے, کچھ سال پہلے ایک فلم کا سنگیت کار سونو نگم بھی دیا تھا. تو ان کو جو ہے بعض لوگ جو ہے بہاری کا بھی ان کو خطاب دیے ہیں, تو اس کے تعلق سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے, مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب بہت جیت عالم دین ہیں اور ان کے فقہ پر ان کا جو عبور ہے اس کا ہم ادب و احترام کرتے ہیں. لیکن انہوں نے جو موقف اختیار کیا اذان کے متعلق, یہ وہ انداز ہے جو دشمنان اسلام کے لیے راہ کو ہموار کرتا ہے, ان کے لیے میدان کو صاف کرتا ہے. آپ کے عالم دین نے یہ کہا, اور اب تو آپ جو مسلم پرسنل لاء بورڈ کے جنرل سیکرٹری کے عہدے پر آپ فائز ہیں. یہ بزدلی کیوں؟ قیادت ہمت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, عزم و حوصلے کے ساتھ کی جاتی ہے. ایسا ہتھیار ڈالے یعنی آپ جو ہے ایسا اپنے آپ کو سر نگو کر دینے سے, ان کے ہاں میں ہاں ملانے سے آپ مسلمانوں کی قیادت کیا کر سکیں گے؟ آپ کا علم اپنی جگہ, لیکن اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے محسن انسانیت, اور آپ معلم انسانیت, اور آپ میدان جہاد کے کمانڈر ان چیف, آپ کہاں ہیں میرے؟ ہر سطح پر, ہر قدم پر آپ نے مقابلہ کیا. آپ کہاں مقابلہ کرنے کے لیے آپ بات کر رہے ہیں؟ آپ کو بہاری کا لقب جو دیا گیا ہے, میں کہتا ہوں ہاں وہ یقیناً وہ بہار سے ہیں, لیکن اس لفظ کا استعمال کر کے ہم یہاں پر یہ تاثر نہ دیں کہ ہم جو ہے امت واحدہ نہیں ہیں. کوئی بھی اب اس کے بعد یہ بحث چھڑ جائے گی. دیکھیے حیدرآباد پر جو بہاروں نے قبضہ کیا, یو پی والوں نے قبضہ کیا, اس جو ہے علاقائی عصبیت سے ہم کو آپ کو دور رہنے کی ضرورت ہے. ہم امت واحدہ ہیں, لیکن
اس کے خلاف ہم کو یہ آواز اٹھانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ نے ایسا کام کیا ہم ہرگز آپ کو معاف نہیں کریں گے. میں ہمارے سعید آباد کے ان نوجوانوں کی ستائش کرتا ہوں جنہوں نے وہاں کے مجلس انتظامی سے اس بات کا جو ہے رجوع ہو کر اس بات کا مطالبہ کیا کہ وہ جو ہے عیدین کی نماز کی امامت کرتے ہیں عیدگاہ ادال شاہ میں. ہرگز اگر جب تک وہ معافی نہیں چاہیں گے ان کو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو اگر معافی نہیں چاہتے تو یقیناً میں مسلم پرسنل لا بورڈ کے تمام ذمہ داروں سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں ان کو اس عہدے سے برطرف کر دیا جائے, ہٹا دیا جائے. اور مالیگاؤں کے مسلمان جب یہ اپنا متحدہ موقف اختیار کرے اور ایک عالم دین جو پولیس کا مقبر ہے وہ سامنے آ گیا, ہم ہرگز ایسا نہیں دیں گے. یعنی ہماری جو سازش, ہمارے جو جال ہے وہ اگر ناکام ہوتی, اس کو توڑ رہے ہیں مسلمان, تو ان کے یہی اس قسم کے جو کارندے میدان میں آ جاتے ہیں. تو ہم کو اس قسم کے علماء نمائندوں سے ہم کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. ہاں اپنی صفوں میں اتحاد کو باقی بھی رکھیں, برقرار بھی رکھیں, ان کا ادب و احترام بھی کرتے رہیں. اس انداز کو ایک جو ہے تعمیری انداز کو اختیار کرتے ہوئے ہم اپنی صفوں میں انتشار پیدا نہ ہونے دیں, لیکن ان کا مقابلہ کریں برابر. یہ عزم کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ ان کی تمام سازشوں کو ناکام کر دیا جائے اور بالآخر ہم اپنی ذمہ داری کی طرف آگے بڑھیں. اس امت واحدہ کے احساس کو لے کر, اس عزم کو لے کر, اس حوصلے کو لے کر کہ تمام جو ہے سنگ پریوار کی تنظیمیں جو چاہتے ہیں کہ اس ملک سے اسلام کا جو ہے نام مٹا دیا جائے, ہم اس بات کا عزم لے کر اٹھیں, حوصلہ لے کر اٹھیں گے. ان دیوانوں تک ہم دین اسلام کو ہم پہنچائیں گے اور بالآخر اس سرزمین کو روشن کر دیں گے تاکہ اللہ کی زمین پر اللہ کا قانون نافذ ہو, یہاں پر شرک ختم ہو جائے اور اللہ کی وحدانیت کا بول بالا ہو جائے.